Bismillahirrahmanirrahim. Allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan indallah wa ulaika humul faizun. Those who believed, emigrated, and strived in the cause of Allah with their wealth and their lives are greater in rank in the sight of Allah. It is they who will triumph. Assalamu alaikum. मैं हूं वजाद सईद खान और आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग बैड पॉलिटिक्स, मेरा नया मॉर्निंग शो जो इस उम्मीद से आपका दिन शुरू करता है कि पाकिस्तान की गंदी सियासत के बावजूद हमारी कुछ बातें सुन के आपका दिन खैर से शुरू होगा। सुबह खैर, गुड मॉर्निंग बैड पॉलिटिक्स। इससे पहले कि हम शुरू करें, आपको पता होना चाहिए मैं एक इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट हूं, न्यूयॉर्क में बेस्ड हूं। ऑब्वियसली आपकी शेयर्स, लाइक्स, सब्सक्राइब्स पे डिपेंड करता हूं। इंडिपेंडेंट जर्नलिज्म आपकी सपोर्ट पे डिपेंड करती है, इंडिपेंडेंट थिंकिंग आपकी सपोर्ट पे डिपेंड करती है, इंडिपेंडेंस आपकी सपोर्ट पे डिपेंड करती है। सो शेयर, लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट एंड लेट्स बिगिन। हमारी टॉप स्टोरी, मेरी जिंद मेरी जान वॉशिंगटन आए हुए हैं। दूसरा दिन इनका आज इख्तिताम हुआ है। जनरल आसिम मुनीर, पाकिस्तान के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, ने आज वॉशिंगटन में पेंटागन का दौरा किया। पेंटागन डिफेंस डिपार्टमेंट का हेडक्वार्टर है, पाकिस्तानी जुबान में ये अमेरिका का GHQ है। इस अमेरिकी GHQ, इस पेंटागन में आज सुबह एक अजीब सा ब्लैकआउट हुआ था, लाइट गई हुई थी। अक्सर अगर आप इनकी वेबसाइट पे जाएं तो रोज आपको बताते हैं कि क्या हो रहा है, क्या एक नहीं हो रहा। आज जो सेक्रेटरी साहब हैं फलाने से मिलेंगे, डिप्टी सेक्रेटरी साहिबा फलानी से मिलेंगी, मगर आज एक अजीब सा सन्नाटा छाया हुआ था। ना कोई स्पीचेस, ना कोई पब्लिक इवेंट्स, ना कोई तस्वीर, ना कोई वीडियोस, कोई चीज रिलीज नहीं हुई थी आज सुबह। और लिखा हुआ था कि आज कोई चीज पब्लिक की इस फेयर में नहीं है। हम वेट करते रहे और फाइनली एक खबर आई। वो खबर जनाब क्या थी? वो एक वन लाइनर था जो जिसका लिंक मेरी इस स्टोरी में है, मेरे इस नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जरूर देखिएगा। मगर आप देख सकते हैं कि ये छोटा सा रीड आउट था। डिफेंस सेक्रेटरी लॉयड ऑस्टिन III मीटिंग विद पाकिस्तान आर्मी चीफ ऑफ स्टाफ General Asim Munir, December 13th, Pentagon Press Secretary Major General Pat Ryder to provide the following readout. अब readout जो है वो लिटरली वन लाइनर है, क्योंकि बीच में है तो मिस्टर लंबा, मगर बीच में सिर्फ एक कॉमा है। Secretary of Defense Lloyd Austin hosted Pakistan Chief of Army Staff General Asim Munir at the Pentagon today, where the two officials discussed recent regional security developments and potential areas for bilateral defense cooperation. बड़ी जबरदस्त, अंग्रेजी में कहते हैं लेस इज मोर। बहुत कह गया अमेरिकी पेंटागन। एक तो दुकान बंद कर दी, ब्लैकआउट कर दिया। आसिम मुनीर साहब आए, साथ उनके कौन लोग थे ये भी मैं आपको थोड़ी देर में बताता हूं। कोई तस्वीर नहीं हुई, कोई मीडिया नहीं हुआ, बहुत सीक्रेटिव मीटिंग हुई। और इसमें जो वन लाइनर है इसका तर्जुमा ये है कि रीसेंट रीजनल सिक्योरिटी डेवलपमेंट्स, हालिया खित्ते में जो सिक्योरिटी अमूर पे जो डेवलपमेंट्स हुई हैं, जो जंग, बम, तालिबान, हिंदुस्तान, रॉ, ईरान, मे बी इजराइल, जो भी रीजनल है, बिकॉज पाकिस्तान इस रीजन में लगता है, ये सब जो है इस पे बातचीत हुई है। बहुत जबरदस्त किस्म की स्टेटमेंट है, क्योंकि रीसेंट रीजनल में तो बहुत सारी चीजें लगी हुई हैं। और दूसरा जो हिस्सा है इसका वो है कि पोटेंशियल एरियाज फॉर बायलैटरल डिफेंस कोऑपरेशन, के वो एरियाज, वो चीजें जिधर ये शायद फ्यूचर में जो पोटेंशियल हैं, उन चीजों पे जो दिफाई जो इनकी हेल्प एक दूसरे की कर सकते हैं उसमें करें। अच्छा, अब ये आज का दिन बस यही हुआ, कुछ और नहीं हुआ। अब इस पे तो हमें बड़ा गौर से देखना पड़ेगा, ज्यादा वक्त नहीं लूंगा, बट टू कीप इट लाइट, गौर से देखना पड़ेगा कि आपके सामने ऑलरेडी पस मंजर है। आज सुबह जो मेरा पिछला व्लॉग था जो मैंने शुरू किया था, मेरी सुबह आपकी कल रात की शाम थी, उसमें हमने आपको बताया कि मेन इस वक्त जो अटेंशन है पाकिस्तान नहीं है। जब एक जमाने में पाकिस्तान आर्मी चीफ आता था तो वॉशिंगटन में पूरा प्रेस, पूरा मतलब अटेंशन वॉशिंगटन में पाकिस्तान के बॉस पे होती थी। मगर वो दिन चले गए जब क्या नहीं आता था, मुशर्रफ आता था, या इवन जब राहील शरीफ आया उसे भी मेडल शेडल दिया, ठीक ठाक खबर बनी थी। नॉट एनी मोर। आजकल जो मेन खबर है वो यूक्रेन है। यूक्रेन का जो फटा पड़ा हुआ है आपको पता है, उसे अब साल से ज्यादा हो गया है। जंग जो है वो लंबी चौड़ी हो गई है।
अमरीकियों के पास पैसे नहीं है यूक्रेनियंस को देने के लिए, कुछ भी हो सकता है, थिंग्स आर बैड। प्लस साल का आखिर है तो बजटिंग जो है, जितने भी इनके बटवे हैं अमरीकी कांग्रेस वगैरह के, सब बंद हुए हैं। तो तीसरा, इसके ऊपर एक पैसे कम है, दूसरा इंटरेस्ट नहीं है यूक्रेन की वजह से, तीसरा पाकिस्तान वैसे भी वॉशिंगटन में एक अच्छी जगह पे नहीं खड़ा, क्योंकि पाकिस्तान दो अजीब ममालिक के बीच में फंसा हुआ है, एक वॉशिंगटन के दुश्मन और एक वॉशिंगटन का दोस्त। पाकिस्तान वॉशिंगटन के दुश्मन का दोस्त है, मतलब चाइना का दोस्त है, और पाकिस्तान वॉशिंगटन के दोस्त का दुश्मन है, मतलब इंडिया का दुश्मन है। तो पाकिस्तान ने अजीब किस्म का ये बैलेंसिंग एक्ट जो कर रहा है बेचारा, उसके दौरानिए में उसके अरूज पे आजकल हिंदुस्तानियों से दोस्ती है वॉशिंगटन की, मगर फिर भी बीच में जो मसले फसले हुए हैं, आपको पता है, रॉ के ऊपर इधर केस चल रहे हैं, इतनी भी कशीदगी नहीं है, मगर बदमजगी हिंदुस्तानियों के साथ हुई है। दूसरी तरफ वॉशिंगटन अब एक जमाने में जो हरीफ होता था चाइना का, अब वॉशिंगटन बेसिकली दुश्मन है। एक कोल्ड वॉर, एक नई सर्द जंग शुरू हुई है। पाकिस्तान, पिछली वाली सर्द जंग में तो पाकिस्तान ने जबरदस्त स्ट्रैटेजी इख्तियार की थी, उधर से अमरीकियों के पैसे लेता था, साथ साथ चीनियों से दोस्ती करता था। अब पाकिस्तान ये नहीं कर सकता। हालात जो है पाकिस्तान को इस वक्त क्लियरली चाइना कैंप में डाला जाता है, तो इसलिए वो अटेंशन, वो इंटरेस्ट नहीं है। एक तो ये पस मंजर है। दूसरा वो है कि मीट किससे कर रहे हैं। ऑब्वियसली जो इनके हम मनसब तो नहीं है टेक्निकली, मगर आप कह सकते हैं कि ये अगर पाकिस्तान की आर्मी के बॉस हैं, मतलब पाकिस्तान की दिफा के बॉस हैं, तो इधर की जो दिफा का बॉस है वो एक साबिक जनरल है, उससे मिल रहे हैं, सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस लॉयड ऑस्टिन से। साबिक उन्होंने मेरा ख्याल है अफगानिस्तान में भी सर्व किया, मगर डेफिनेटली इराक में किया हुआ है। फिर वो एनएसए से मिलना था उन्होंने, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर। अच्छा, ये जो मीटिंग होनी थी, ये व्हाइट हाउस में होनी थी। जेक सलिवन से मिलना था, मगर मसला ये हुआ है कि अभी थोड़ी देर पहले खबर आई है कि जेक सलिवन तो इधर है ही नहीं। जेक सलिवन तो चला गया है, सऊदी अरब चला गया है। तो पाकिस्तान में पाकिस्तानी जो प्रेस है, पाकिस्तान की जो स्पेशली कामरान खान जैसे जो लोग हैं, जो इनके बेचारों की पीआर करते हैं, वो कह रहे थे कि ना एनएसए से मिलेगा बॉस, बट एनएसए तो इधर है नहीं। और सऊदीया के बाद जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है जेक सलिवन, उसने आगे जाना है, वो वापस अभी नहीं आ रहा। ये स्टोरी थोड़ी देर पहले, चंद घंटों पहले ये स्टोरी इधर से ब्रेक हुई है। हाँ, सऊदीया में जो रीजनल खित्ता है, उसमें जो जंग लगी हुई है, जो मसला पड़ा हुआ है, उसमें शायद पाकिस्तान का कोई रोल डिस्कस किया जाए इनडायरेक्टली। सऊदियों के साथ शायद पाकिस्तान का रोल डिस्कस किया जाए, क्योंकि पाकिस्तान की फौज ऑब्वियसली जो है वो सऊदीया की दोस्त है, सऊदीया की इत्तेहादी है। तो अगर सऊदियों के साथ अमरीकियों का कुछ मायदा हुआ तो हुआ, मगर इमेजिन करें कि जिस बंदे से मिलना था, जिसके लिए लोग मुबारकां दे रहे थे, जिसकी तस्वीरें शाया हो गई थी कि आसिम मुनीर इन लोगों से मिल रहा है, उसमें से जो शायद सबसे सदर बाइडेन के जो करीब आदमी है, सबसे इंपॉर्टेंट जो आदमी है, जो उनका कौमी सलामती उमूर का जो मुशीर है, वो चला गया है। एक तो ये ब्रेकिंग न्यूज आई है, इसका भी लिंक नीचे लगा हुआ है। फिर एक और बंदे से मिलना था, मगर अभी तक क्लैरिटी नहीं है, कहीं नजर नहीं आ रहा कि वो उस बंदे से मिलेंगे। सेक्रेटरी ऑफ स्टेट टोनी ब्लिंकन से मिलना था, मगर वॉशिंगटन में जराए कह रहे हैं कि अनक्लियर है। एक जराए ने कहा लाहौरी जुबान में कि ये आपकी सोच है कि वो एंथनी ब्लिंकन से मिलेंगे। जेक सलिवन उठ के चला गया, एंथनी ब्लिंकन भी है वॉशिंगटन में, मगर शायद ना मिले, मगर ये चीज कंफर्म्ड नहीं है। सीआईए से मिलना था, बकौल इनके जो बाकी जो इनकी जो आइटिनरी इनफॉर्मली जो पब्लिश हुई थी, सीआईए से मिलना था। मगर मिल भी लिया तो ये मैं आपको बता दूं कि उसकी कोई हमें पता नहीं चलना, बहुत बहुत देर बाद हमें पता चलेगा कि सीआईए से किधर मिले हैं, किस वक्त मिले हैं। ये हम ब्रेक नहीं कर सकेंगे खबर। प्लस जो एक वीवीआईपी स्टेटस जो है, ज़ेलेंस्की साहब वो ऑलरेडी आए हुए हैं, जो यूक्रेन के सदर हैं, और अमेरिका की एज आई सेड पूरी जो अटेंशन है वो यूक्रेन पे और फिर इजराइल पे है, जिस तरह बाइडेन और इजरायली सदर की तू मैमा हो गई है। जराए के मुताबिक ये कोट आया है कि पाकिस्तान इज द लीस्ट ऑफ आवर कंसर्न। सॉरी टू से, पाकिस्तान जो इस वक्त हालात हैं दुनिया के, पाकिस्तान हमारे रिडार पे नहीं है। और मैं आई एम सॉरी टू से, जब मुझे उस जराए ने कहा कि सॉरी टू से पाकिस्तान हमारा कंसर्न नहीं है, तो फिर मैंने अपने आप को सॉरी टू से कहा कि कामरान खान की स्टोरी बाउंस हो गई है, शाहीन सबाई की स्टोरी बाउंस हो गई है कि व्हाइट हाउस जाएगा, ये होगा वो होगा, ऐसा कुछ नहीं है। सो सॉरी, मेरे जो ये दोनों पुराने बॉसेस हैं, इनको मैं यही कहूंगा
کہ زمانے کے انداز بدلے گئے, آپ کی سٹوریز اب باؤنس ہونے لگ گئی ہیں, گھر بیٹھ جائیں. اچھا, پھر سوال بنتا ہے وائی از ہی ہیئر, کیوں ہے ادھر وہ؟ یہ سب سے بڑا مدعا ہے, سب سے بڑا ٹاپک ہے. جب میں نے پوچھا کہ اگر آپ کے لیے پرائیورٹی نہیں ہے تو پھر آپ نے اس بندے کو کیوں بلایا؟ اس بندے کے خلاف تو لوگ کھڑے ہوئے ہیں, اس بندے کے اوپر روز لوگ ٹویٹ کرتے ہیں, اس بندے کے بارے میں لوگ کہتے ہیں کہ بڑا خوفناک قسم کا ڈکٹیٹر ہے, تو پھر مل کیوں رہے ہیں؟ تو وہ کہتے ہیں کہ بھئی ہمارے لیے وہ پاکستان کا کمانڈر ان چیف ہے, ٹھیک ہے, ہمارے لیے پاکستان کا سیکیورٹی باس ہے وہ, اور پاکستان کیونکہ ہم ایک سیکیورٹی لینس سے دیکھتے ہیں تو ہمیشہ جو فوجی چیف ہے وہ ہمارے لیے سب سے امپورٹنٹ آدمی ہوگا. جو نواز آئے, عمران آئے, ریلیونٹ جو بھی آئے, ہمارے لیے آرمی چیف آل امپورٹنٹ رہے گا. اس لیے زبردست ہمارے ایک جرنلسٹ ہیں ادھر, واجد علی سید, ہمارے کالیگ ہیں, انہوں نے آلریڈی اپنی رپورٹنگ میں پرسوں یہ سٹوری چلا دی تھی کہ یہ بڑی سیکیورٹی لینس قسم کی یہ میٹنگز جو ہیں یہ ہونے والی ہیں. پاکستان کے بارے میں جب پوچھا گیا, عمران خان کے بارے میں, نواز شریف کے بارے میں, کیوں مل رہے ہو, یہ سوال پہلے بھی ان سے خود پوچھے گئے, تو انہوں نے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے اسپوکس پرسن نے یہ کہا کہ پاکستان ایک نیٹو کا پارٹنر ہے اور میجر نان نیٹو ایلائی ہے, اور بس فل سٹاپ. اس سے زیادہ نہیں بولا, کچھ اور نہیں کہا کتنا ضروری ہے کتنا نہیں ضروری. یہ سٹوری جن لوگوں نے پڑھی تھی ان کو سمجھ آ گیا تھا کہ اس میٹنگ کی, اس ٹور کی جو سکوپ ہے بڑا لمیٹڈ ہوگا, کیونکہ نہ امریکیوں کے پاس توجہ ہے آپ کے لیے, نہ آپ کے پاس وقت ہے, نہ آپ کے لیے پیسہ ہے. They don't have the time for you, they don't have the money for you, and they don't have the attention for you, but they do have a need for you. So اس لیے افغانستان کی وجہ سے خطے میں آپ کی امپورٹنس ضرور ہے, اس میں آپ اس چیز کو آپ نظر انداز نہیں کر سکتے. دنیا کی 5ویں بڑی فوج ہے, واحد اسلامی نیوکلیر فوج ہے, چائنا کے ساتھ بارڈر ہے, ایران کے ساتھ بارڈر ہے, ہندوستانیوں کے ساتھ بارڈر ہے, افغانیوں کے ساتھ بارڈر ہے, ٹھیک ٹھاک. پاکستان کی ایسی یہ نہیں ہے کہ پاکستان ہوگا غریب مگر ان امپورٹنٹ نہیں ہے, کل کچھ بھی ہو سکتا ہے, اور اس میں پاکستان کی فوج کو انگیج کرنا پڑے گا کیونکہ ایشوز جو ہیں وہ ڈائنامک ہیں اور فلوئڈ ہیں. تو اس لیے انہوں نے ہمیں ایک لالی پاپ دی ہوئی ہے. تو وہ جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے لوگ ہیں انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے میجر نان نیٹو ایلائی ہیں. اب یہ بھی آپ دیکھ لیں, یہ بھی لنک لگا ہوا ہے, اور یہ بھی آپ دیکھ لیں بالکل. اور بائی دی وے خود پڑھا کریں, جو میں لگاتا ہوں ضرور پڑھا کریں تاکہ خود بھی آپ کو نا تھوڑا بہت سمجھ آئے, خالی میرا پلیز ویٹ نہ کیا کریں آپ. مگر میجر نان نیٹو ایلائی کا خلاصہ جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ میجر نان نیٹو ایلائی دوست ہوتا ہے, یار نہیں ہوتا. اس کو وہ پریولیجز لے سکتا ہے ڈیفنس کی, دفاعی کوآپریشن کی, ویپن شیپن, مگر کمٹمنٹ نہیں ہے. آپ کمٹ نہیں ہوتے جو ایک آپ اتحادی کے ساتھ ہوتے ہیں. تو یہ ان دونوں میں یہ جو ایشوز ہیں, ایک توجہ, وقت, پیسے والا ایشو, اور دوسرا ضرورت والا ایشو, ان میں ایک تناؤ ہے جو انڈرسٹینڈ کرنا بڑا ضروری ہے. مگر پھر سے جب پوچھا جاتا ہے, میں نے پھر سے پوچھا, میں کہا وہ تو ٹھیک ہے کہ وہ پاک فوج کا سربراہ ہے, امپورٹنٹ آدمی ہے, ایک امپورٹنٹ ملک کا جیسا بھی ہے وہ آدمی, ایک امپورٹنٹ پوزیشن میں ہے, امپورٹنٹ اس پہ لگا ہوا ہے, ٹھیک ہے. مگر آپ ہی کے لوگ آپ کو لیٹر لکھ رہے ہیں, آپ ہی کی کانگریس میں بریفنگز ہو رہی ہیں, آپ ہی کے الہان عمر اور کانگریسمن ہر 2-3 مہینے بعد کبھی 11, کبھی 50, کبھی 60, کبھی 3 لیٹر بازی کر رہے ہیں. تو آپ یہ لیٹرز نہیں پڑھ رہے کہ عاصم منیر ملک میں کیا کر رہا ہے؟ تو مجھے کہا گیا کہ بھائی اٹس irrelevant وہ ملک میں کیا کر رہا ہے, ہمارے مقاصد کلیئر ہیں. پاکستان کو ہم سیکیورٹی کی نظر سے دیکھتے ہیں, اور اس میں سب سے جو سٹیبل وہ ہے ادارہ وہ فوج ہے, that's it. اور اس لیے ہم اسے چیک آؤٹ کر رہے ہیں, ہم اسے سائز اپ کر رہے ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ اٹھتا بیٹھتا کیسے, اور زیادہ نہ اس کے پاس ہمیں دینے کو ہے نہ ہمیں اس کے پاس دینے کو ہے, بٹ that's it. یہ ایک اورینٹیشن سیشن ہے, اس کا بھی ہم نے آپ کو بریفنگ دی ہوئی ہے کہ یہ ادھر کم آرمی چیفز ہیں جو ادھر مغربی دنیا میں, لندن میں یا امریکہ میں, اپنا برٹن میں یا امریکہ میں نہیں جو ٹرین ہوئے ہوئے, تمام تقریباً آپ کے جتنے چیفز گزرے ہیں انہوں نے زیادہ تر مغربی ممالک سے کورسز کی ہیں, ٹریننگ کی ہے. تو ادھر ان کی فائلیں شائلیں کھلی ہوتی ہیں, ان کی پروفائلز چل رہی ہوتی ہیں, ان سے دوستیاں یاریاں ہوتی ہیں, ان کا ایک نیٹ ورک ہوتا ہے ادھر. وہ یہ جو ہیں یہ انون کوانٹٹی ہیں, یہ ان کی مشرقی ممالک میں ٹریننگ ہوئی ہے, تو یہ ان کے لیے, امریکیوں کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے.
مگر ہم نے سنا ہے, خلاصہ کریں کہ ان کی ٹرپ کا, کہ ایک تو یہ فیملی کے ساتھ یہ پورا جو ان کا ڈیلیگیشن ہے یہ ٹبر کے ساتھ آیا ہے, ہم نے یہ سنا ہے, امید ہے کہ یہ سچ نہ ہو. ہم نے یہ سنا ہے کہ آئی ایس آئی چیف بھی ساتھ آئے ہیں, باقی جو سٹاف افسرز ہوتے ہیں وہ بھی آئے ہیں, فیملی آئی ہے. اور اب یہ بس یہ آج کی میٹنگ کر کے, اگر آگے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ میٹنگ نہیں ہوئی, اور ویسے بھی این ایس اے تو ادھر ہے ہی نہیں, تو یہ پھر آگے جا رہے ہیں فلوریڈا. اچھا, اور فلوریڈا یہ چھٹی پارٹی شارٹی کرنے جا رہے ہیں. یہ ہمارے ذرائع, 2 ذرائع نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ یہ چھٹی پہ فلوریڈا جا رہے ہیں. فلوریڈا کیا ہے یہ بھی سن لیں. فلوریڈا کو سن شائن اسٹیٹ کہتے ہیں, فلوریڈا پارٹی اسٹیٹ ہے, ادھر واقعی ویدر اچھا ہوتا ہے. ادھر تو نیو یارک میں تو سردی وردی پڑی ہوئی ہے, واشنگٹن میں تو برف پڑ رہی ہے, بہت ہی میں کہہ سکتا ہوں کہ ہارش ویدر ہوتا ہے. فلوریڈا میں بیچ ویدر ہوتا ہے پورا سال, بکینی شکینیز دس دیٹ. تو ہم امید کرتے ہیں کہ یہ خبر امید کرتے ہیں کہ سچ بھی ہو. کوئی بات نہیں, اگر چھٹی پہ جا رہے ہیں تو جائیں, بس پاکستان کے اس پہ نہ جائیں نا, پاکستان کی حکومت, پاکستان کے عوام کے پیسے پہ نہ جائیں. یہ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ بالکل جائیں. آپ نے چھٹی کرنی ہے فلوریڈا, میں نے بھی چھٹی کی ہوئی ہے, مزہ آتا ہے, ادھر کے بیچز بہت پیارے ہیں. آپ کی چھٹی بنتی ہوگی, آپ اتنے محنت کرتے ہیں, آئی ایس آئی چیف اتنی محنت کرتے ہیں, آپ کے باقی سٹاف افسرز اتنی محنت کرتے ہیں, آپ بالکل جائیں فلوریڈا, مگر ہمارے پیسے پہ نہ جائیں. ہمارے جو ہارڈ ارنڈ منی ہے, ہم اس وقت ہمارے حالات صحیح نہیں ہیں, ہم نہیں ڈیپینڈ کر سکتے کہ ہمارا آرمی چیف اپنی فیملی کو, یا اس کے جو افسر ہیں ان کی فیملیز جو ہیں وہ پاکستان کے عوام کے پیسے پہ فلوریڈا میں چھٹیاں منائیں. یہ ایتھکلی صحیح نہیں ہوگا, ورنہ آپ بالکل جائیں. مگر ایک ریالٹی بھی ہے, جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے, ہمیں سمجھنا چاہیے کہ امریکہ میں اس وقت یہ پاکستان کے لیے ایک جو ایتھک ہے, جو فیلنگ ہے, وہ اچھی نہیں ہے. پاکستانیوں کو امریکی لائک نہیں کرتے. یہ میں اس ملک میں 3 بار پڑھا ہوا ہوں اور 3 بار رہا ہوا ہوں. میں کالج میں نے کیا مشیگن میں, اس زمانے میں 9/11 نہیں ہوا تھا, میرے کالج کے دورانی میں ہوا تھا. ان دنوں میں پاکستان سے کوئی زیادہ لمبی چوڑی نہیں تھی, مگر دشمنی نہیں تھی. ڈس لائک نہیں کرتے تھے, لائک ہی کرتے تھے. یہ 2000s کی بات ہے. پھر 2010s میں ایک اور ریاست گیا, میساچوسیٹس, ہارورڈ یونیورسٹی ہے ادھر لگتی ہے, ادھر گیا. ادھر 2011-12 میں تھا, اور ان دنوں میں اسامہ بن لادن وغیرہ یہ سب چیزیں ہو رہی تھی. ان دنوں میں تھوڑا سا پاکستان کو شک کی نگاہ سے دیکھنا لوگوں نے شروع کیا. مگر پھر میں جب پڑھنے آیا کولمبیا, نیو یارک جو ایک اور ریاست ہے, سب سے بڑا ادھر ان کا شہر ہے, اس میں رہتا ہوں, تو کلیئر ہو گیا تھا, اسپیشلی افغانستان کا جو پل آؤٹ کیا ہے, کلیئر ہو گیا تھا کہ امریکی پاکستانیوں کو نہ لائک کرتے ہیں نہ ٹرسٹ کرتے ہیں. اور اس لیے آج امریکی کسی پوزیشن میں نہیں ہے کہ پاکستان کو کچھ بھی دیا جائے کسی بھی صورت میں. تو بڑی ایک کولڈ ہارٹڈ قسم کی, پریکٹیکل قسم کی ریلیشن شپ ہو گئی ہے. اور یہ جو ریلیشن شپ کا جز ہے وہ یہ ہے کہ دونوں ممالک جو ہیں ایک دوسرے کو بالکل ایک دوسرے کے لیے الگ یاد رکھتی ہیں. پاکستانی سے پوچھو, کسی جنرل سے پوچھو, کسی تجزیہ کار سے پوچھو, کسی عام پاکستانی سے پوچھ لیں, لوگ کہتے ہیں کہ جی ہم جو ہیں وہ ان کی ہم نے 80s میں ان کا ساتھ دیا ہے, فرنٹ لائن اسٹیٹ تھے جی, کولڈ وار ہم نے ساتھ لڑی ہے, آئی ایس آئی اور سی آئی اے ایسے دوستی, ضیاء الحق اور ریگن ایسے دوستی, ہم نے جی روسیوں کی ہم نے کمر توڑی, ہم ساتھ اتحادی ہیں, دوست ہیں, بھائی ہیں, ویسٹرن لیننگ ہیں, دس دیٹ. یہ ایک ٹپیکل پرو امریکن فینٹیسی جو ہے ایک پاکستانی جنرل یا ایک پاکستانی اینالسٹ سویلین کی بھی یہ ہوتی ہے. تو ان کی پاکستانیوں کی میموری بالکل الگ ہے. ان کی جو میموری ہے وہ یہ ہے کہ تم نے اسامہ کو چھپایا ہوا تھا اپنے اکیڈمی کے, ملٹری اکیڈمی کے ہیڈ کوارٹر میں, مطلب ایبٹ آباد میں. تم نے ہمارے ساتھ ڈبل گیم کھیلا ہے مشرف کے زمانے سے, ہمارے پیسے بھی لیے ہیں اور ہمارے بندے بھی منوائے ہیں ادھر. طالبان کو پناہ دے کے ایک ہاتھ سے ہمارے پیسے لیتے تھے, دوسرے ہاتھ سے طالبان کو تم پروٹیکٹ کرتے تھے. تو یہ جو دوغلا پن ہے, یہ جو تقریباً 20 سال امریکہ کی سب سے لمبی جنگ جو چلی ہے, اس میں پاکستان کا جو کردار ہے امریکہ کی شکست میں, کیونکہ کلیئرلی امریکہ کو طالبان نے شکست دی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ 4 پریزیڈنٹس کے بعد بش,
ओबामा, ट्रंप और फिर बाइडन, 4 प्रेसिडेंट्स और करोड़ों, अरबों, खरबों, ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स के बाद वही तालिबान जो हटे थे, आज वही तालिबान वापस आए हैं, और अगर उनको पाकिस्तान की सपोर्ट नहीं होती तो वापस वो नहीं आते। इस डबल गेम के लिए कोई तैयार नहीं है, या डेमोक्रेट या रिपब्लिकन या अमरीकी फौजी या अमरीकी सिविलियन, पाकिस्तान की मदद करने के लिए। तो ये जो मेमोरीज का जो क्लैश है, ये एक फंडामेंटल क्लैश है, जो आसिम मुनीर को जिस चैलेंज का सामना है वो ये है कि आप जिस बंदे से बात करने आए हैं, दोस्ती करने आए हैं, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग करने आए हैं, वो आपको डिसलाइक करता है, वो आपको डिस्ट्रस्ट करता है। ये बहुत सीरियस, बहुत बड़ा, बहुत जबरदस्त किस्म का डायलेमा है जो आसिम मुनीर के सामने इस वक्त है। मगर आसिम मुनीर के बारे में एक छोटा सा ख्याल, और फिर आखिर में एक अपील आप सबके लिए। अपील में मेरा साथ दीजिएगा अपील तक। इसमें कोई शक नहीं है कि आसिम मुनीर साहब बहुत पावरफुल चीफ हैं, ठंडे चीफ भी गुजरे हैं, ज्यादा नहीं गुजरे मगर कुछ ठंडे चीफ भी गुजरे हैं तारीख में। टिक्का खान गुजरा है, काकड़ कहते थे थोड़ा सा ठंडा है ना, मगर ज्यादातर चीफ तगड़े गुजरे हैं। मगर आसिम मुनीर ऑलरेडी ने 1 साल में हमें दिखा दिया है कि उसे कोई कुछ उसका कर नहीं सकता, कोई उसे हटा नहीं सकता। और इनफैक्ट आसिम मुनीर के बारे में अब ये कहा जा रहा है कि ये तो 20-25 साल रूल करने वाला टाइप का बंदा है, ये उस किस्म का बंदा है। अब अच्छा, ये जो आर्ग्यूमेंट है, इस आर्ग्यूमेंट को मैं अक्सर वजन नहीं देता। मैं राहील शरीफ के लिए इस आर्ग्यूमेंट को वजन, जब उसके बारे में बात चली, हर चीफ के बारे में चलती है, मैंने राहील शरीफ के बारे में इस आर्ग्यूमेंट को वजन नहीं दिया। ये जब बाजवा के बारे में, बाजवा की 3री एक्सटेंशन होने वाली थी, वो बात चली, मैंने उसको भी ये क्रेडिट नहीं दिया, ये मैंने अटेंशन नहीं दी, क्योंकि उन दोनों चीफ्स के बारे में कि एक्सटेंशन के जो थे वो चल रहे थे। मगर ये ऐसा चीफ है कि ये इसे शायद एक्सटेंशन ही ना चाहिए हो, ये कुछ और ही करे। सो उस हिसाब से ये तो लंबा रूल करने वाला टाइप का बंदा है माशाल्लाह से। अब अगर ये बंदा है, हम असूम करते हैं कि आसिम मुनीर जो है वो बहुत तगड़ा चीफ है और वैशी चीफ है, ठीक है, तो फिर हमें इसको फेयरली असेस करना होगा। और इस फेयर असेसमेंट में आपको पसंद ये हो असेसमेंट के ना हो, मगर आसिम मुनीर को IMF आसिम मुनीर को पसंद करता है। IMF ने पाकिस्तान की तारीफ की है, सऊदी आसिम मुनीर को पसंद करते हैं। उन्होंने आज अरामको ने एक और डील कर ली है, सऊदी हमारे माइंस ले रहे हैं और चीजें कर रहे हैं, अमराती भी कर रहे हैं, चीनी भी आसिम मुनीर को पसंद करते हैं, उन्होंने भी लोन फैसिलिटीज दी हुई हैं, और स्टॉक मार्केट भी आसिम मुनीर को पसंद करती है, ऊपर जाए जा रही है, जाए जा रही है, जाए जा रही है। अब आपके लिए ना कोई सऊदी डील, ना कोई चाइनीज फैसिलिटी, ना IMF का लोन आपको मिलेगा, आपको नहीं मिलेगा। वो जो हमारा जो और एक्सपेंडिचर्स हैं, सब्सिडीज हैं और डेट सर्विसिंग है, उसमें जाएगा, आपको नहीं जाएगा। ये सब जो लोग पैसा लगा रहे हैं, ना आपके पास स्टॉक मार्केट के लिए पैसे हैं, मेरे पास तो नहीं है, शायद आपके पास हो, राइट। तो ये जो बड़े बड़े गेम हैं इकोनॉमी के और बड़े बड़े जो खिलाड़ी हैं, ये आसिम मुनीर को पसंद करते हैं। आप शायद नहीं करते होंगे, क्योंकि वो जो है वो इमरान खान से जाती कर रहा है या वो मीडिया से जाती कर, ये इररेलेवेंट चीजें हैं, क्योंकि ये ऑन द ग्राउंड, ये जमीनी जो चीजें हैं, ये जो लार्जर लेवल पे चीजें मैटर नहीं करती स्ट्रेटेजिस्ट्स को, जो व्हाइट हाउस में बैठे हैं, जो लंदन में बैठे हैं, जो चीन में बैठे हैं, जो रियाद में बैठे हैं, महलों में और प्रेसिडेंशियल पैलेसेस में, उन लोगों को आप जैसा आम इंसान बॉदर नहीं करता। तो इसलिए आपको समझना है कि वो क्या समझ रहा है। तो इसलिए आज मेरी एक जो आसिम मुनीर के बारे में असेसमेंट है वो ये है कि आप होंगे बड़े जबरदस्त, और आपने किया होगा, इकोनॉमी शायद आपने अभी आर्जी तौर पे संभाली हुई है, और आपके जो सपोर्टर हैं वो पागल हुए हैं और आपके कसीदे पड़े जा रहे हैं जबरदस्त। मगर ये सब एक कॉस्ट पे आया है। ये जो आप लाए हैं स्टेबिलिटी, बेशक आपने नहीं तारीफ करवाई IMF से, IMF ने खुद आपकी तारीफ की है आपके मुल्क की, कि पाकिस्तान एक इंपॉर्टेंट मुल्क है और रिसेंटली उसने अच्छी परफॉर्मेंस दी है, ये इसमें कोई शक नहीं है। मगर आपने जो कर दिया है मुल्क के साथ, जो कॉस्ट है, इसकी जो कीमत है, वो बहुत ज्यादा है। मुल्क पोलराइज हो गया है। ये इमरान खान वाला जो पंगा है, जो हम कभी इद्दत की बात करते हैं, उसकी पर्सनल कॉल्स, उसके बाकी जो है उसकी जो साइफर केस है, ये सब जो है, इससे कॉस्ट बहुत ज्यादा हुई है। ये जो ड्राई क्लीनिंग हुई है, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुई हैं, कॉस्ट बहुत ज्यादा हुई है इमरान खान की पोलराइजेशन की, तो ये बहुत बड़ी कॉस्ट है।
दूसरा जो कॉस्ट हुई है वो आपके घर में अंदर हुई है, सिक्योरिटी की कॉस्ट हुई है। सिक्योरिटी सर बहुत बड़ा मसला बन गया है और इसको शायद आपकी फौज उतनी तवज्जो नहीं दे रही जितनी उसे देनी चाहिए। हर हफ्ते अब शहादतें होती हैं, पाक फौज की शहादतें मैं बात कर रहा हूँ, एफसी की शहादतों की मैं बात कर रहा हूँ, मैं पाकिस्तान की मिलिट्री और पैरामिलिट्री पर्सनल की बात कर रहा हूँ, और मैं पुलिस तक की बात नहीं कर रहा, मैं पुलिस तक की बात नहीं कर रहा, सिविलियंस तो किसी खाते में नहीं आते। मगर हर हफ्ते हम अब ISPR से एक चीज देखने लग गए हैं कि कोई ऑपरेशन होता है, कोई दूर दराज इलाकों में कोई एम्बुश होता है, कोई आईडी अटैक होता है, कोई सुसाइड होता है, कोई VBID अटैक होता है, फिर जनाब एक प्रेस रिलीज आती है, एक सिट्रैप व्हाट्सएप पे गर्दिश करना शुरू कर देती है, फिर एक प्रेस रिलीज आती है कि फलाने जगह पे इतने लड़के शहीद हुए और इतने जो दहशतगर्द हैं उनको जहन्नुम भेज दिया गया, फिर एक जनाजे का वीडियो निकलता है ट्विटर पे, उसमें कभी एक जनाजा नहीं होता, हमेशा 2 3 4, हमने परसों तो 23 जनाजे देखे। ये होता है, फिर तदफीन होती है, और फिर हफ्ते 10 दिन बाद या कम एक और यही साइकिल होता है, एक अटैक होता है, एक प्रेस रिलीज होती है, ट्विटर पे वीडियो निकलता है, तदफीन होती है, जनाजे की और तदफीन की वीडियो निकलती है, दैट्स इट। तो ये आपकी एक वीकनेस बनता जा रहा है, और ये मैं कम से कम बहैसियत एक पाकिस्तानी, मैं अपनी फौज को कमजोर नहीं देख सकता ऐसे वक्त पे जब थ्रेट जो है वो रियल है, थ्रेट बहुत बड़ी है। देखें, आप मुझे पता है आप अमेरिका आने से पहले आप पेशावर गए, आपने जो हमारे गाजी हैं जिनको इंजरीज हुई हैं, वॉर वुंडेड हैं, उनसे आप मिले, आपने मेडल्स दिए उन लड़कों को जिन्होंने परफॉर्म किया है, आप सिविल सोसाइटी से मिले, ठीक है, दैट्स गुड, द ट्रूप्स नीड यू, the men need you, no doubt. Magar Pakistan also needs you. And Pakistan needs you, sir, to look at this thing holistically. You have to look at this thing not as a zero-sum game of Imran versus you or Imran versus the state. देखें, there's always space for compromise. मगर इमरान को माइनस करके किसी भी तरीके से लोगों की एक्सेप्टेबिलिटी और लोगों का जो क्रेडिट है वो आपको नहीं मिलेगा. You need, your biggest resource is the people of Pakistan. आपकी फौज है, ठीक है, 7-7.5 लाख लड़के की, ठीक है, जबरदस्त, मुबारक हो, मगर आपके पास एक्चुअली, अगर इफ यू प्ले योर कार्ड्स राइट, आपके पास दुनिया की 5वीं बड़ी फौज नहीं है, आपके पास दुनिया की सबसे बड़ी फौज है, आपके पास 25 करोड़ अवाम की फौज है. तो इस पाकिस्तान की जो अवाम है फौज से बहुत मोहब्बत करती है, क्या करती थी. इमरान खान के वाकये से पहले थिंग्स वर फाइन. ये तो 1.5 साल पहले हुआ है. क्यों हुआ है? फिक्स दैट. इमरान को माइनस करके ये सब जो एस्केलेशन हुई है, फिक्स इट, ताकि सही हो. एंड आई एम श्योर कि इमरान खान ने जो अभी कॉम्प्रोमाइज रिसेंटली किया है, आपके बारे में बोला है कि आपको गालियां ना दी जाएं, आपको सोशल मीडिया पे गंदा ना किया जाए, उन यूट्यूबर्स को जो आपको गालियां देते हैं उनको फॉलो ना किया जाए, ये सब इमरान की तरफ से हुआ है. इनफैक्ट इमरान ने तो ये भी अनाउंस किया है कि अमेरिका में जो इनके हार्डकोर जो पैशनेट PTI के सपोर्टर हैं, वो जो हैं वो मजमा ना इकट्ठा करें, वो आपके लिए प्रोटेस्ट ना करें, ताकि आपका बाइज्जत, आपका ये जो ट्रिप है वॉशिंगटन का, ये बाइज्जत खत्म हो, बाइज्जत पूरा हो. तो आपको तो सपोर्ट अब लगता है वो आहिस्ता आहिस्ता कर रहा है, तो आप भी कुछ करें ना, क्योंकि कॉम्प्रोमाइज इस वक्त बहुत जरूरी है. तो फ्लोरिडा में, अगर आप फ्लोरिडा जा रहे हैं, फ्लोरिडा में किसी बीच पे बैठें, आराम से कोई सनचेयर लें, देखें, लहरें शहरें देखें बीच की, एंड थिंक अबाउट इट कि ये आपने नो डाउट कारकर्दगी की है, मगर मुल्क पोलराइज करके और फौज को एंडेंजर करके अगर ये नहीं हो सकता. वी नीड योर अटेंशन, वी नीड योर अटेंशन एट द बॉर्डर्स. हम चाह रहे हैं कि आप हिंदुस्तान को देखें, जो उसने अभी 370 आर्टिकल 370 की मां बहन की है, दफन किया उसे. हम चाह रहे हैं आप तालिबान को देखें, जो आंखें दिखा रहे हैं हमें, हमारा ही खा के. तो ये वी कांट हैव वन मोर फ्रंट. तो एक फ्रंट को, थिंक लाइक एन इन्फेंट्री ऑफिसर, एक फ्रंट जो है वो खुला हुआ है, उस फ्रंट को एक महाज को कम से कम संभाल लें. और वो महाज जो है वो व्हाइट फ्लैग दोनों तरफ से, मेरा ख्याल है एक तरफ से एक व्हाइट फ्लैग आ गया है इमरान खान का, तो आप भी थोड़ा सा व्हाइट फ्लैग, सफेद झंडी जो है, आप भी मेरा ख्याल है उसको एक्सेप्ट करें और इसको आगे लेके चलें. एंड आई एम प्रीटी श्योर कि आप कुछ शायद कुछ कर सकें अगर आप पाकिस्तान की अवाम को साथ रखें, वरना आपकी लिमिटेड गेन्स रहेंगे, वरना आप
کبھی آپ اکانومی کو بند کریں گے مگر سیاست کو نہیں کنٹرول کر سکیں گے اور سیکیورٹی کو نہیں کنٹرول سکیں گے، مگر جب عوام آپ کے ساتھ ہو تو آپ تینوں چیزیں کر سکتے ہیں، آرام سے کر سکتے ہیں انشاءاللہ۔ اچھا جی، چلتے چلتے یہ اب ایک پرسنل میری اپیل ہے آپ سب کے لیے کہ 5 اور منٹ مجھے دیں اور یہ سنیں۔ آج اسلام آباد میں ایک ڈسٹرکٹ اور سیشنز کورٹ میں ایک بہت امپورٹنٹ کیس کی ججمنٹ دی جا رہی ہے، کا فیصلہ کیا جا رہا ہے۔ یہ مرڈر کا کیس ہے۔ شاہ نواز امیر، شانی امیر جو ہیں ایاز امیر صاحب کے صاحبزادے کے بیٹے ہیں وہ۔ اللہ نہ کرے کہ کوئی کسی کو بندہ، کسی باپ کو ایسا کوئی بیٹا دے۔ یہ جو بندہ ہے یہ اس نے پچھلے سال اپنی تیسری بیوی کو قتل کیا۔ اس بندے کا پھر سے میں نام لوں، شاہ نواز امیر ہے۔ یہ ایاز امیر کا بیٹا ہے۔ اس نے اپنی تیسری بیوی کو قتل کیا۔ پہلی جو اس کی شادی تھی وہ ولیمے کے بعد اس نے پسٹل نکالی تھی اپنی بیوی پہ، پہلی بیوی پہ، وہ ایک سیاسی فیملی کی تھی، وہ اٹھا کے واپس لے گئے اسے۔ دوسری بیوی کے بارے میں ہم زیادہ نہیں جانتے مگر وہ بھی طلاق میں، وہ بھی اس کی شادی ختم ہو گئی۔ تیسری یہ جو لڑکی تھی بیچاری سارہ انعام، کینیڈین پاکستانی تھی، یونیورسٹی آف واٹرلو میں ادھر کینیڈا میں جو بیسٹ شاید آپ کہہ سکتے ہیں، واٹرلو بیسٹ یونیورسٹی ادھر کی اکانومسٹ تھی۔ ڈیلائٹ زبردست ایک کنسلٹنسی ہے ادھر، اس نے کام کیا تھا، یو ایس اے آئی ڈی میں کام کرتی تھی، دبئی میں کام کرتی تھی۔ خالی 3 مہینے کی ان کی شادی ہوئی تھی۔ یہ رہتی دبئی میں تھی کیونکہ اس کی جاب ادھر تھی، مگر چھٹی ویکینڈز وغیرہ پہ یہ پاکستان آتی تھی اس بندے سے ملنے، اور کیونکہ بیوی تھی اس کی مگر رہتی ادھر تھی اور کماتی بھی تھی۔ یہ جو ہے بندہ یہ تو نہیں کماتا، یہ چکوال کے بدماش ہیں، آپ کو پتہ ہے، ایاز امیر اینڈ کمپنی، ایاز امیر اینڈ فیملی۔ اچھا یہ جو ہے یہ اپنی بیوی سے لڑتا تھا پیسوں کے لیے۔ اس کی بیوی نے اسے کہا کہ بھئی مجھے اچھی ایک نئی گاڑی چاہیے، میں تمہیں پیسے بھیج رہی ہوں، خود کما کے وہ لڑکی دبئی سے اسے پیسے بھیجتی تھی۔ اس نے ایک بار پیسے بھیجے، مرسڈیز وہ لینا چاہ رہی تھی کہ مجھے مرسڈیز چاہیے، تو اس نے مرسڈیز کے پیسے بھیجے، یہ پیسے کھا گیا اپنی بیوی کے ڈرگز پہ۔ اس نے ڈرگز اور الکوہول یہ ہر شام 5-6 بجے یہ شروع کر دیتا ہے۔ کہتے ہیں کہ دن میں بڑا یہ سوبر ہوتا ہے، بڑی اچھی باتیں کرتا ہے، آرٹ اور کتابیں اور شاعری اور سیاست اور یہ اور وہ کرنٹ افیئرز وغیرہ، مگر رات کو یہ بندہ دھت رہتا ہے اور پھر یہ مار دھاڑ کرتا ہے، گند کرتا ہے۔ ابھی میں بتاتا ہوں کرتا کیا ہے یہ رات کو۔ اچھا اینیویز، تو یہ اس نے اپنی بیوی کے جو مرسڈیز کے پیسے تھے اس نے بھیجے ایک بار اور اس نے اڑا دیے ڈرگز پہ۔ اس بیچاری نے پھر بھیجے پیسے اور پھر اس نے گاڑی لی، مگر اس نے اپنے نام پہ وہ گاڑی کروا لی، مرسڈیز اس نے لیا، جو بھی اس نے گاڑی لی اپنے نام پہ کروا لی۔ اچھا اس پہ وہ جب واپس آئی تو ان کی تو میں ہوئی، یہ تو ہونا تھا کیونکہ پیسے بیوی کے تھے، اور میرا خیال ہے بیوی کا حق بنتا ہے کہ وہ اپنے ہسبینڈ سے پوچھ سکے کہ یہ کیوں ہوا ہے۔ اس پہ ان کی یہ خالی 3 مہینے پرانی شادی ہے بائی دی وے، ابھی تک سیٹل نہیں ہوئی تھی، وہ پاکستان شفٹ اس نے نہیں کیا تھا، جاب ادھر کرتی تھی، اپنے لیے گاڑی لینے کے لیے، سیٹل ہونے کے لیے چیزیں لے رہی تھی گھر کے لیے، تو اپنا آپ کہہ سکتے ہیں کہ اپنا جہیز خود بنا رہی تھی، یہ وہ لڑکی ہے۔ اینی ویز اس بندے نے ان کو سارا انعام کو مارا ہے، پورا دن مارا ہے، اور اس کو پھر الکوہول اور ڈرگز کے نشے میں تھا یا نہیں تھا یہ ہم نہیں کہہ سکتے، مگر اس بندے نے پھر ان کو ڈمبلز جو ایکسرسائز والے ہوتے ہیں اس سے اس کے سر پہ بار بار مارا ہے، وہ مر گئی۔ پھر اس کی باڈی اس نے باتھ ٹب میں ڈال دی، خون شون صاف کرنے کی کوشش کی، اپنی ماں کو اور اپنے باپ کو تصویر بھیجی اور پوچھا کہ میں سرنڈر کروں یا نہ کروں۔ کلیئر کٹ کیس ہے یہ کہ یہ بندہ جو ہے یہ قاتل ہے، مگر یہ بندہ صرف یہ بندہ قاتل نہیں ہے، اس کی ماں بھی اس قتل میں ملوث ہے، اس کی ماں بھی کو بھی انوالو کیا گیا ہے۔ اس کی ماں کا نام سمینہ امیر ہے، اس سے پہلے وہ سمینہ پیرزادہ تھی، حفیظ پیرزادہ کی بھی یہ بیوی رہی ہے، کیپ بھی رہی ہے اس کی، یہ اچھا لفظ نہیں ہے مگر یہ لفظ میرے ذرائع نے مجھے بتایا کہ اس کی مسٹرس رہی ہے۔ ایاز امیر سے یہ اس کی شادی بھی ہوئی ہے، اس کی ماں کی، یہ ایاز امیر کا بیٹا ہے، مگر حفیظ پیرزادہ جو ہے وہ اس کا سوتیلا باپ تھا۔ اچھا تو یہ جو اس کی ماں ہے یہ بڑی سوشلائٹ قسم کی عورت ہے، اور یہ اسے ان کاموں میں انکریج کرتی ہے، یہ شراب، سوشلائزنگ، لڑکیاں وغیرہ۔ اس کی ماں ایک این جی او بھی چلاتی ہے کیونکہ وہ اسلام آباد میں خاص ایک سوشلائٹ کلاس ہے جو یہ کام کرتے ہیں، روز شام کو بیٹھ کے دارو شارو پیتے ہیں اور
دن میں خدمت خلق کرتے ہیں، وہ ایک خاص ایک کلاس ہے. یہ جس فارم ہاؤس پہ رہتے ہیں اس فارم ہاؤس پہ بہت سارے این جی او کی پارٹیز ہوتی تھیں، یہ لوگ بلاتی تھی، اس میں بہت ساری لڑکیوں کو دوسرے ممالک سے الگ این جی اوز کی لڑکیوں کو انوائٹ بھی کرتی تھی. اس میں سے ایک سویڈش لڑکی کو اس نے جو اس کے لیے کام کرتی تھی، اس کی ماں، اس کو اس نے اپنے بیٹے سے انٹروڈیوس کروایا. اس نے اس کے ساتھ بھی الٹے سیدھے کام کیے، وہ بھاگ کے چلی گئی واپس. پھر اس نے غنڈے سویڈن میں بھجوائے تھے اس بندے نے اس لڑکی کے پیچھے، اسے سٹاک کیا تھا، ہراس کیا تھا، تنگ کیا تھا. بہت ساری خواتین ہیں اسلام آباد میں، جو میں 6-8 سال رہا ہوں، بہت ساری خواتین ہیں جو کہانیاں سناتی ہیں اس بندے کی بیڈ ہیبٹس کے بارے میں. مگر خالی یہ شاید اس بندے کا فالٹ نہیں ہے. اس کے باپ کے اوپر، ایاز امیر کے اوپر بھی ریپ کے مقدمے پہلے لگے ہوئے ہیں. وہ مقدمے غائب ہو گئے. ہم سب کو پتا ہے کیوں. وہ ایم این اے رہے ہوئے ہیں، پی ایم ایل نون سے ان کا تعلق ہے، چکوال کی ان کی سیٹ ہے، پی ایم ایل نون سے تعلق تھا. ساتھ ساتھ وہ ایک سیلیبریٹی بھی ہیں، ساتھ ساتھ وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے بھی دوست ہیں، ساتھ ساتھ وہ پاکستان کی جو لٹری اور میڈیا ایلیٹ ہے اس کے بھی ان کے ساتھ یاری دوستی ہے. ایاز امیر ہلکا آدمی نہیں ہے، مگر ہے وہ ریپسٹ بقول الزام کے. تو پلس خود میں نے دیکھا ہے، لوگوں سے میں ملا ہوں جو ایاز امیر کی حرکتوں کے بارے میں، اسلام آباد میں بہت ساری خواتین ہیں جنہوں نے یہ ایلیگیشنز کی ہوئی ہیں، مگر یہ کہانی ایاز امیر تک نہیں پہنچتی. ان کے جو دادا تھے انہوں نے بقول اربن لیجنڈ جو سٹوریز چلتی ہیں اسلام آباد کے ان سرکٹس پہ، کہ اس کے دادا نے پی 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 کی ایک فیملی کی لڑکی کا ریپ کیا تھا اور اس کے دادا کو مار دیا گیا تھا، اور ان کے جو پرائیویٹ پارٹس ہیں ان کو چوراہے میں ان کے منہ میں ڈال کے علامت کے طور پہ ان کی باڈی چھوڑ دی گئی تھی. ان کے جو دادا ہیں انہوں نے اپنی بھٹی میں ان کی دادی کو بھی جلایا ہوا ہے. تو یہ میسوجنی جو ہے، وائلنس اگینسٹ ویمن جو ہے، ریپ جو ہے اس فیملی میں جنریشن آفٹر جنریشن چلتا ہے. یہ سوشوپیتھک، سائیکوپیتھک جو بھی یہ پیشنٹس ہیں، یہ خالی شاہنواز شانی نہیں ہیں، ان کے والد بھی ہیں، اور ان کے والد کے والد بھی بقول ہماری رپورٹنگ کے یہی نظر آ رہا ہے. تو ہفتہ 10 دن پہلے ان پہ ایک اور کیس ہوا تھا، کلاشنکوف انہوں نے غلط رکھی ہوئی تھی، تو کلاشنکوف کا کیس معاف ہو گیا. تو کلاشنکوف کا کیس معاف ہو گیا، اور کہا جا رہا ہے کہ یہ کیس بھی معاف ہوگا کیونکہ اس کے باپ کے پیچھے جو کیس تھے وہ بھی معاف ہو گئے ہیں، کیونکہ یہ لوگ ہی ایسے ہیں، یہ اٹھوا لیتے ہیں لوگوں کو، ڈیل کر لیتے ہیں، ڈروا دیتے ہیں، مروا دیتے ہیں. اور obviously یہ فوجی بھی رہے ہیں، ان کے چکوال کے بھی پنجاب کے کانٹیکٹس ہیں. تو یہ چکوال، فوج، ایم این اے، پی ایم ایل نون، پنجاب اسٹیبلشمنٹ، اس میں یہ ریپ مرڈر یہ کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. تو اس سب میں جو ابھی چند ہی گھنٹوں میں، شاید چند ہی لمحوں میں، چند ہی منٹوں میں یہ ڈیسیجن آنے والا ہے. اور میری ایک ریکویسٹ ہے آپ سب سے، اگر آپ یہ کسی بھی طریقے سے یہ جو ڈسٹرکٹ اور سیشنز جج ناصر جاوید رانا صاحب ہیں، جو ابھی یہ سنانے والے ہیں کیس کی ججمنٹ کی فیصلہ سنانے والے ہیں، میری اپیل ہے کہ اگر وہ سن رہے ہوں تو زبردست، اگر آپ ان تک یہ پہنچا دیں پلیز کسی طریقے سے، کہ سر پلیز لیٹ جسٹس پریویل. آج پلیز انصاف کر لیں. مجھے پتا ہے آپ کے اوپر جو جج بیٹھے ہیں، جو قاضی صاحب بیٹھے ہیں اور باقی جو جج بیٹھے ہیں، شاید وہ اس وقت ایک اچھی مثال نہیں ہے آپ کے لیے. آپ صرف ایک ڈسٹرکٹ اور سیشن جج ہیں. آپ کے اوپر ہائی کورٹ بھی ہے، سپریم کورٹ بھی ہے، اور سب اتنے کورٹ ہیں، مگر چینج بگنز ایٹ دا باٹم. آپ چینج کر سکتے ہیں. پاکستان میں کم از کم اس سٹوری سے پاکستان کی سیاست جو ہے آج کل چینج نہیں ہوگی. شاید عمران خان نہیں واپس آ جائے گا، یا عاصم منیر کو یہ نہیں خیال آئے گا کہ الیکشن ٹائم پہ ہونے چاہیے. یہ نہیں ہوگا اس کیس سے. مگر ایک چیز ضرور ہوگی کہ ایک جو درندہ ہے، جو بار بار جس نے عورتوں کو ہرٹ کیا ہے، جس کی فیملی نے عورتوں کو جنریشنلی ہرٹ کیا ہے، اس درندے کو بند کر کے، اس درندے کو سزا دے کے آپ ایک مثال سیٹ کریں گے. یس، شاید کسی پولیٹیکل پارٹی سے پریشر آئے. ایاز امیر کی تمام پارٹیوں سے کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے، تو شاید آپ پہ سیاسی پریشر آئے. اس میں ایک سیاسی اینگل ہے.
ایک ڈپلومیٹک اینگل بھی ہے. کینیڈین تھی یہ لڑکی, کینیڈین پاکستانی تھی, شاید کینیڈینز کا بھی اینگل ہو, کوئی مغربی دنیا سے کوئی پریشر ہو. سر آپ ان سے نہ پریشر لیں, نہ آپ کینیڈین سے پریشر لیں اور اس بندے کو سزا دیں کینیڈین سے پریشر لے کے, نہ آپ کسی سیاسی جماعت سے یا فوج سے پریشر لیں, ویسے مشکل ہے, یا ایاز امیر کی فیملی سے پریشر لیں. آپ خالی ایک چیز سے پریشر لیں سر, آپ اپنی ماں سے, اپنی بہن سے, اپنی بیوی سے, اپنی بیٹی سے پریشر لیں. آج آپ ججمنٹ سائن کرنے سے پہلے اگر آپ دفتر آلریڈی پہنچ گئے ہیں اپنے, تو سر آپ اپنا فون کھولیں اور اپنی ماں کی, اپنی بہن کی, اپنی بیوی کی, اپنی بیٹی کی نا تصویریں آپ دیکھیں اور آپ امیجن کریں کہ ان کے ساتھ سر یہ ہوا ہے, اور پھر آپ سر اپنی ججمنٹ پلیز پڑھیں اور انصاف دیں, پریشر نہ لیں, صرف انصاف دیں بغیر پریشر کے.